अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी प्लान और मैं हूं आपकी मेज़बान नीरम सत्तार। और आज भी रोज़ की तरह स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं यूनुस बहार साहब। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे सानिया सियालकोट के हवाले से। 3 दिसंबर को ये वाक़या पेश आया है जिसमें श्रीलंकन मैनेजर हैं जो कि मकामी फैक्ट्री में मैनेजर थे और उन्हें एक हजूम की तरफ से तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाकर बहमाना तशद्दुद किया गया है और उसके बाद जो है उन्हें आग लगा दी जाती है। इस वाक़े ने ना सिर्फ नेशनल बल्कि इंटरनेशनल जो मीडिया है उनकी नज़रें भी इस वक्त इसी वाक़े पर हैं और इस पर जो है हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार IG पंजाब की जानिब से भी नोटिस लिया गया है, बल्कि इस वाक़े की जो तहकीकात हैं उसकी वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर आला और IG पंजाब खुद इसकी निगरानी कर रहे हैं। और जिसमें जो है पुलिस की जानिब से ये भी कहा गया है कि 131 मुल्ज़िमान जो है वो ज़ेर हिरासत हैं, जिसमें जो 26 मुल्ज़िमान थे वो मरकज़ी किरदार उनका था, उन्हें 15 रोज़ के जिस्मानी रिमांड पर भी भेज दिया गया है। इसी पर हम मज़ीद बात करेंगे यूनुस साहब से। यूनुस साहब, वेलकम करती हूँ आपको प्रोग्राम में। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या और मेरे ख्याल में ये पहली नौइयत का वाक़या नहीं है। आप क्या समझते हैं कि ऐसे वाक़यात क्यों रोनमा होते हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा भी इसके लिए ये है कि आपने देखा होगा कि जिस तरह ये वाक़या पेश आया है, फुटेज मौजूद है, वहाँ जो मुश्तिल मुजाहिरीन हैं वो उसमें नज़र आ रहे हैं। ये पाकिस्तान में पहला वाक़या नहीं है कि हजूम की सूरत में किसी को मारा गया। पहले भी इस तरह के वाक़यात पेश आए और उनके ख़िलाफ़ प्रॉपर कार्रवाई ना होने की वजह से ये वाक़यात दर पे पेश आते रहे। ये पे दर पे वाक़या को रोकने के लिए जब तक हम कोई स्ट्रेटजी नहीं बनाएंगे इनका खात्मा मुमकिन नहीं है। हम सानिया सियालकोट की बात करते हैं, जिस तरह ये 3 दिसंबर को वाक़या पेश आया है, हम पूरी दुनिया में पाकिस्तान को जो है वो डिस्कस किया गया है। पाकिस्तान की साख एक दफ़ा फिर मुतासर हुई है, हमारा जो इंटरनेशनल इमेज है वो ख़राब हुआ है। आप देखें कि वहाँ लोग उसको ऐसे मार रहे हैं कि जैसे कोई जानवर होता है, उस पर तशद्दुद किया जा रहा है और लोग तमाशा देख रहे हैं। पहले उसको फैक्ट्री के अंदर मारा जाता है, फिर वो भागता है, छत पे चढ़ जाता है। छत के अंदर भी लोग, उन्होंने जो मुजाहिरीन हैं जिन्होंने ये मारा है श्रीलंकन मैनेजर को, जो उस पर तशद्दुद करने वाले थे, वो फैक्ट्री के अंदर भी तोड़फोड़ करते हैं। तो ये सारी सूरत जो है ये बड़ी इंतहाई अफसोसनाक है। आप देखें कि जब वहाँ ये वाक़या पेश होता है या ये लोग जब उसे मार रहे होते हैं, जब उसकी लाश को आग लगा रहे होते हैं, तो मकामी पुलिस के चंद एहलकार भी उस फुटेज में नजर आ रहे हैं। IG, वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ये तो नोटिस ले लिया है कि ये वाक़या को पेश आया है, इसके जो जिम्मेदारान हैं उनको गिरफ्तार किया जाए, लेकिन ये किसी ने नोटिस नहीं। सिपरन फोर्स है जिसने वहां अमन कायम करना है, वो वहां क्या करती रही? आप देखें वो तमाशा बना हुआ था, दिन दिहाड़े सारे लोग सड़क पर उसे घसीट रहे हैं। मैं जो इसके हवाले से मुख्तलिफ आपको मालूमात फराहम कर रहा हूँ, जो बता रहा हूँ, मेरी कई अफसरान से इस हवाले से बात हुई है। बताते हैं कि जिस तरह वो तशद्दुद कर रहे थे, साथ आपने देखा वहां बहुत से मोबाइल नजर आ रहे थे, फेसबुक पे वो चीजें लाइव जा रही थी, कुछ लोग सोशल मीडिया पे उससे चीजें फेंक रहे थे। तो वहां के DPO कहाँ थे? DPO आज तो IG ने भी नोटिस ले लिया, वज़ीर आला पंजाब ने भी नोटिस ले लिया, वज़ीर आज़म ने भी नोटिस ले लिया। तो उस वक्त वो जो मुजाहिरीन मौजूद थे, जो मुश्तिल लोग थे, जो मजहब की आड़ में एक बंदे को जिस तरह उन्होंने तशद्दुद करके मारा है, कोई भी इस चीज की इजाजत नहीं दे सकता कि कानून को अपने हाथ में लेकर हम जिसको मर्जी चाहे मार दे, जिस पर मर्जी जो चाहे दिल करे इल्जाम लगा दे। तो इरम इसके लिए उसी वक्त जो लोग वहां मौजूद थे उन्हें गिरफ्तार कर लेना चाहिए था, उनको जाने नहीं दिया जाना चाहिए। ये वहां से क्यों गए हैं, क्यों लोग वहां से फरार हुए? सबसे पहले तो ये इंक्वायरी होनी चाहिए कि सानिया सियालकोट के इस वाक़े के दौरान जो वहां की पुलिस है वो क्या कर रही थी, वो लोग बर वक्त क्यों नहीं पहुंचे। 15 की काले हुई है, लोगों ने शोर मचाया है, सारे एक तमाशाई बन के उसे देख रहे हैं। पुलिस के चंद एहलकार जो फुटेज में नजर आते हैं वो भी एक तमाशा देख रहे हैं। इतलात के मुताबिक RPO गुजरांवाला वहां के मकामी DPO को फोन करते रहे हैं कि इन्हें पकड़े फौरी, लेकिन उन्होंने सुनी अनसुनी कर दी। वो कहते हैं जी रोड ब्लॉक था, जी वो वहां पहुंचा नहीं गया।
دیکھیں روڈ بلاک تھا, یہ تو کوئی ایک سڑک پہ آپ نہیں جا رہے, پولیس کا پورے شہر میں ہولڈ ہے, آپ نے وہاں پہنچنا ہے, یہ آپ کی ایک ذمہ داری میں شامل ہے, وہاں امن قائم کرنا ہے. تو وہ لوگ کوئی آنن فانن تو یہ واقعہ پیش نہیں آ گیا. فیکٹری کے اندر وہ کتنی دیر اس کو مارتے رہے, اس پر تشدد کرتے رہے, پھر اس کو چھت سے نیچے پھینکا گیا, پھر اس کو سڑک پر لایا گیا, گھسیٹا گیا, اسے آگ لگائی گئی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب اس وقت بھی لوگ اسے ڈنڈے مار رہے تھے, جی اس پر اس وقت بھی مرے ہوئے کو بھی لوگ تشدد کا نشانہ بنا رہے تھے, بالکل. لاش کی بھی بے حرمتی کی گئی ہے. تو ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, کیا انہیں یہ نظر نہیں آ رہا تھا یہ غلط ہو رہا ہے؟ آج وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا, آئی جی صاحب بھی اس پہ الرٹ ہو گئے ہیں, وزیر اعلیٰ پنجاب نے نوٹس لیا ہے, ہماری مشینری نے کام دیا, ہم نے آج دہشت گردی کا پرچہ مقدمہ درج کر دیا جی, ہم نے جی 100 سے زائد بندے پکڑ لیے ہیں جی, وہ مرکزی ملزمان بھی گرفتار ہو گئے. مرکزی ملزمان بھاگے کہاں تھے؟ وہ تو موقع پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے دڑلے سے جو نیوز چینل ہیں ان کو انٹرویو دے تھے, بالکل ان کو ساری چیزیں بتا رہے تھے کہ جی یہ بندہ جی اس نے یہ کیا ہے. جو اطلاعات موصول ہوئی ہیں, جو پتہ چلا ہے کہ جی فیکٹری کے اندر رنگ روغن کا کام ہو رہا تھا, اور جو وہاں ٹیم کام کرنے کے لیے موجود تھی, دیواروں پر جتنے بھی کاغذات لگے ہوئے تھے سری لنکن مینیجر وہ اتروا رہے تھے, کچھ خود اتار رہے تھے تاکہ دیواروں پر رنگ کیا جا سکے. تو وہ کیا کہہ رہے تھے جی, اس نے کلمہ جو ہے وہ اتار کے پھاڑ دیا ہے جی, کلمہ جو ہے وہ ڈسٹبن میں پھینک دیا ہے. تو سننے میں یہ ہے کہ سری لنکن مینیجر نے اس کے لیے ان سے ایکسکیوز بھی کیا, معافی بھی مانگی, لیکن کسی نے اس کی بات پر توجہ نہیں دی. سیکورٹی گارڈ اندر بہت زیادہ موجود ہیں. ایک فیکٹری کا سسٹم ہے, وہاں باقاعدہ اس کی رکھوالی کے لیے جو گارڈ موجود تھے وہ کیا کرتے رہے, پولیس وہ کیا کرتی رہی. اب جی کہہ رہے ہیں جی وہ ویڈیو کو دیکھ کے کیمروں کی مدد سے ان کی شناخت عمل میں لائی جا رہی ہے, مرکزی ملزمان اتنے گرفتار ہو رہے ہیں, اب پولیس پھرتیاں دکھانا شروع ہو گئی ہے. اچھا یونس صاحب, یہاں پر جو ایک ابتدائی رپورٹ پیش کی گئی تھی اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ نظم و ضبط کے نفاذ میں یہ سختی کرتے تھے, اس وجہ سے جو ورکرز ہیں ان کو بہت غصہ تھا اور ورکرز کو بھی فارغ کیا گیا تھا. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ میں آپ کو وہی یہ کہنے لگا ہوں کہ سسٹم چلانے کے لیے کچھ نہ کچھ ڈسپلن لانا پڑتا ہے. وہ فیکٹری چلا رہا تھا, وہ ایک ڈسپلن کے تحت سارے سسٹم کو چلا رہا تھا. جی بدقسمتی سے 2009 میں بھی سری لنکن ٹیم جب پاکستان میں موجود تھی تو قذافی اسٹیڈیم جاتے ہوئے لبرٹی چوک میں انہیں دہشت گردی کا نشانہ بنانے کے لیے جو دہشت گرد حملہ آور ہوئے تھے, ہمارے بہت سے فورس کے ملازمین شہید ہو گئے, اور وہ حملہ راہ نے کروایا تھا جو دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا. یہ تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں آئے روز کوئی نہ کوئی اس طرح کا واقعہ پیش آ جاتا ہے, اور یہ کیوں پیش آتا ہے. اس وقت جو دہشت گرد پکڑے گئے انہوں نے بتایا کہ اس میں انڈین ایجنسی را ملوث ہے, ان کے کہنے پر انہوں نے اٹیک کیا تھا. جو تامل ٹائیگرز سری لنکن قوت کو ختم کرنے کے لیے ان کے خلاف ایک سرحدوں پر لڑائی لڑ رہے تھے, پاکستان کی فوج نے انہیں شکست دی تھی. وہ جو دہشت گرد سرحدوں پر تامل ٹائیگرز کے موجود تھے, ہمارا ہمسایہ ملک بھارت انہیں سپورٹ کرتا تھا. یہ اس طرح یہ ایک بہت بڑی سازش ہے. یہ جو پاکستان میں آئے روز اس طرح کے کسی نہ کسی جگہ پہ واقعات پیش آ جاتے ہیں, یہ تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کے پیچھے کیا عناصر تھے, کون سے لوگ تھے, اور یہ واقعہ کیوں پیش آیا ہے. اب دیکھیں وزیر اعظم نے نوٹس لیا جی, ہماری دوڑیں لگ گئی ہیں. وزیر اعظم نے نوٹس لیا ہے, پولیس نے پکڑ دکڑ شروع کر دی ہے. دیکھنا تو یہ ہے جب وہ واقعہ پیش آ رہا تھا, جب اس پر تشدد کیا جا رہا تھا, جب اسے مارا جا رہا تھا, تو اس وقت ہماری فورس نے کیوں نہیں کاروائی کی. بالکل یونس صاحب, آپ کی بات کو ہم کنٹینیو رکھیں گے. یہاں اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں پروفیسر ڈاکٹر منور صابر صاحب. ویلکم کرتی ہوں آپ کو پروگرام سیاسی پلان میں. آپ کیا کہیں گے سانحہ سیالکوٹ جو ہے اس پہ کیا ایسی وجوہات ہیں جو یہ واقعہ پیش آیا ہے؟ جی منور صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے, جی آ رہی ہے. سر کیا کہیں گے اس افسوسناک واقعے پہ جو سانحہ سیالکوٹ پیش آیا؟ ہیلو. جی آواز آ رہی ہے, بتائیے. جی میں سوال نہیں سن سکا آپ کا. یہ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ پروفیسر صاحب سانحہ سیالکوٹ کیوں پیش آیا ہے, کیا وجوہات ہیں اس کی؟ دیکھیے بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے
کہ مذہب کی ایک ایسی انٹرپریٹیشن کہ جو مذہب کی جو اصل روح ہوتی ہے جی اس سے متضاد ہی نہیں، اس کے متصادم ہے۔ مذاہب جتنے بھی ہوں دنیا کے، ان کو جب ایک لفظ میں بیان کیا جاتا ہے تو اس کا نام بنتا ہے موریلٹی، جی اخلاقیات۔ اور یہ دیکھیے کتنے صدمے کی بات ہے کہ جب ہم ایک ایسی پاک ہستی کے ماننے والے ہیں جن کو ہم رحمت للعالمین کہتے ہیں، تو پھر نہ جانے یہ ہے کہ اگر آپ دیگر کسی بھی مذہب کے ماننے والے کو ایک ایسی چیز کی سزا دیں جو کہ اس پر لاگو ہی نہیں ہوتی، جی وہ جانتا یا وہ اردو بھی پراپرلی نہیں جانتا، تو میرے خیال میں یہ ایک قومی سطح کی ایک ٹریجڈی ہے، شرمندگی ہے، ندامت ہے۔ میں اس سلسلے میں ایک بڑی سادہ سی بات آپ سے کروں گا۔ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے یہ جاننا ہے کہ کسی بھی مذہب کے مطابق اگر کوئی ریاست چل رہی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے مذہب پر یا بالخصوص اسلام کے مطابق اپنے ریاستی امور چلا رہے ہیں، تو اس کا سب سے بنیادی پیمانہ یہ ہوتا ہے، جس میں دیکھا جاتا ہے کہ وہاں مذہب سے ہٹ کے جو دیگر مذاہب کے لوگ ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ جی باقی اب اس میں یہ ہے کہ چند دن شور کے بعد یہ بات نہیں دبنی چاہیے، اس بندے کو جو ہے وہ قرار واقعی سزا چاہیے۔ اگر اس موقع پر بھی، یعنی اس ٹریجڈی کے بعد بھی، اتنی شدت کے بعد، اتنی حدت کے بعد اس بندے کو سزا نہیں دی جاتی تو میں معذرت کرنا چاہوں گا کہ پھر سلسلہ جو ہے وہ رکے گا نہیں۔ جی اب اس کے اندر ایک اینگل جو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جن لوگوں نے اس کو یہ نشانہ بنایا، چونکہ جو معاشرتی ہماری اکائی ہے یا سماج ہے یا جو ورک پلیس ہوتی ہے، اب پتہ نہیں اس بندے کی کمپیٹنسی سے کوئی بندہ نالاں ہوگا کہ انہوں نے یہ سمجھ کے سے ہٹانے کی کوشش کی ہوگی کہ وہ کسی ایک سیٹ پر یا جو جس لیول کا بھی وہ بندہ امپلائی تھا اس کو رستے سے ہٹانے کا ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ میں آپ کو اس سلسلے میں ایک بڑی سادہ سی مثال دے دیتا ہوں مذہب سے ہٹ کے۔ جی جب کراچی کے اندر ایم کیو ایم کا عروج ہوتا تھا تو الطاف حسین جو اب اس وقت ایک کیا کہہ لیں کہ برطانیہ کی پناہ میں ہے، تو اگر کوئی ایم کیو ایم کا بندہ ٹریفک کا سگنل وائلیٹ کرتا تھا نا، یا وہ کوئی اور خلاف ورزی کرتا تھا، تو جیسے ہی اس کو پولیس والا روکتا تھا تو وہ شور مچانا شروع کر دیتا تھا آگے سے، وہ الطاف بھائی کو گالی دیتے ہو، الطاف بھائی کو گالی دیتے ہو۔ اب اس واقعے کے ساتھ جس پر میں کھل کے آپ کو کہہ سکتا تھا، آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پھر مذہب کے نام پر تو آپ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، جی کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ہم بھارت کی بات کرتے ہیں، اس کے اندر جو ہندوتا کا ایجنڈا ہے، جو آر ایس ایس ہے اور دیگر تنظیمیں ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ ایک غیر ملکی جو کہ شری لنکا سے آیا تھا، شری لنکا ایک ایسا ملک ہے کہ جو پاکستان کا ہم نوا ملک ہے، ساؤتھ ایشیا کے اندر، جنوبی ایشیا کہہ لیں یا جسے آپ برصغیر کہہ لیں، تو بڑی معذرت کے ساتھ کہ اس لیول پر یہ جو سانحہ ہے اس کی قرار واقعی سزا ہو۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس میں ایک جیسچر آپ یہ دے سکتے ہیں کہ آپ کی جو مذہب کے نام پر جو سیاسی پارٹیاں ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر آگے بڑھے اور وہ جو مرحوم کی بیوہ اور اس کا جو بچہ ہے اس کے لیے کم از کم اتنا اسے کر کے دیں کہ وہ باقی ساری زندگی جو ہے وہ اپنے بچے کی پرورش کر سکے۔ وہ جان تو واپس نہیں آ سکتی، جی لیکن کم از کم اس سے جو ایک قومی سطح پر، بین الاقوامی سطح پر ہماری ایک بدنامی ہے، تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ضرور جی پروفیسر صاحب، آپ سے جو بات کرنا چاہتے تھے ہم وہ یہ تھی کہ پاکستان میں جو تاریخی لحاظ سے ہر کچھ عرصے بعد کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ سرزد ہو جاتا ہے یا کروا دیا جاتا ہے۔ جس طرح سری لنکن ٹیم پاکستان میں موجود تھی، اس پر بھی اس وقت جو حملہ کیا گیا دہشت گردوں نے بتایا تھا، صحیح حوالہ ہے، دہشت گردوں نے بتایا تھا۔ اچھا ایک بات میں آپ کی قطع کلامی کرنا چاہتا ہوں۔ اب دیکھیے آپ نے بہت اچھا حوالہ دیا
उस वक्त जो पुलिस ऑफिसर उस वक्त उस ड्यूटी पर मामूर थे, मैं भी लिखता हूं, आप तो बाज़ाब्ता क्राइम की बीट करते हैं, सीजन जर्नलिस्ट हैं, आप देखें क्या उन पुलिस अफसरों को उनकी गफलत की सजा दी गई? जवाब नहीं में है। उनकी प्रमोशनें उसी तरह से चल रही हैं, वो अपनी पर्क्स एंड प्रिविलेजेस उसी तरह से एंजॉय करते हैं, और उस एक कोताही से हमने एक दहाई से ज्यादा अरसा हम इंटरनेशनली एक क्या कह लें कि एक पुरतशद्दद या दहशतगर्दी का शिकार मुल्क होने की बजाय, बल्कि यहाँ पर दहशतगर्दी करवाई जाती है। हमने कितने पापड़ बेले, कभी जिम्बाब्वे को बुलाया, कभी किसी को बुलाया, कभी किसी को बुलाया, तो वो एक बंदे की गफलत थी। वो एक वाकया की वजह से आज तक पाकिस्तान उस वक्त 2 ट्रेन आगे से शूटर उस बस के आगे जा रहे होते, तो मैं समझता हूँ एक से दूसरी गोली चलाने की उस बंदे को मोहलत ना मिलती। प्रोफेसर साहब, आपको याद होगा 2015 में यूहानाबाद लाहौर का इलाका है, निश्तर कॉलोनी थाने के इलाके में, कोट लखपत जी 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 जी, गिरजाघरों पर खुद का हमलावर वहां अटैक किया उन्होंने। जी जी, तो वहां के मकामी लोगों ने 2 बंदों को आग लगा के जिंदा जला दिया था। जी जी, और उनकी मौत वाकया हो गई, और वो उन्हें दहशतगर्दों का साथी करार दे रहे थे। बिल्कुल हजूम इकट्ठा हुआ, दिन दिहाड़े उनको आग लगा दी गई, उस वक्त भी किसी को सजा नहीं दी गई। फिर इसी तरह मर्दान यूनिवर्सिटी में मसाल का कत्ल है, वो भी हजूम ने कत्ल कर दिया था। साहब, मैं एक ना आपको एक और सादा तरीके से, एक मैंने MKM के हवाले से समझाया, मैं आपको एक और मिसाल दे देता हूँ। जी मैं पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़ा हूँ, यहीं पे पढ़ा रहा हूँ, तो यहाँ पे का जो तलबा विंग है, अब वो जितना भरपूर बाज़ाब्ता रेगुलर मुनज़्ज़म इस्तेमाल करते हैं मजहब का, आप सोच भी नहीं सकते। मिसाल के तौर पे वो क्या करेंगे कि एक कोई हदीस का तर्जमा जो है ना वो लगाएंगे, तो नीचे उसके लिखा होता है इस्लामी जमीयत तलबा की गरबी पता नहीं क्या क्या। अच्छा, अब अगर कोई बंदा उसको उतारने की कोशिश करेगा कि यार आप लोग तो बैन है, तो वो पता फौरन सहारा क्या लेते हैं, देखें जी हमने तो आयत लगाई थी, देखें जी हमने तो हदीस लगाई थी। इसी तरह मैस के अंदर, मतलब शाम को मैस क्या है जी, आज नहीं मिलेगा, आज क्या हो रहा है जी, दरसे कुरान हो रहा है। अच्छा भी आप दरसे कुरान करा रहे हैं, जिसकी मर्जी है वो सुन ले, जिसकी नहीं मर्जी वो ना सुने, लेकिन उस वक्त तक मैस का खाना नहीं खुलता जब तक ये सिलसिला उनका वो बंद नहीं हो जाता। और उसमें 90% जो स्कॉलर्स होते हैं, मतलब हम तो इन्हीं को देखते, जवान हुए, जवानी में खैर आए थे, बुढ़ापे में दाखिल हो गए, कभी हाफिज इदरीस आ गया, कभी लियाकत बलोच आ गया, कभी सलमान भट्ट आ गया, तो वो तो कैंपस के अंदर यूं एंटर होते हैं जिस तरह बंदा अपने ननिहाल में जाता है। तो ये छोटे छोटे इसराइल है, ये छोटे छोटे पुरतशद्दद लोग हैं। मुझे अभी तक याद है हसन बलोच टीवी पर बोल रहा था, तो जाहिर जब उनके कमरे की तलाशी ली गई इलीगल करने, तो आगे से कहते ही वहां से क्या मिलना है, कुरान पाक मिलेगा, कुरान पाक मिलेगा। अब जैसे कुरान पाक की बात आएगी, आगे से हर बंदा जो है वो ठटक जाएगा। तो ये मजहब का ऑर्गेनाइज मसल्ला मुनाफकाना इस्तेमाल जितना ये जमात इस्लामी आपकी करती है, आपकी सोच है। सही जी, मेहरबानी, आप सफर थे, आपने हमारे साथ गुफ्तगू की, तो ये है कि इरम, मैं डॉक्टर साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आप हमारे साथ मौजूद थे। यूनिस साहब क्या कहेंगे, जैसे डॉक्टर साहब ने भी बात की है कि यूनिवर्सिटीज़ में भी बाकायदा ऐसे ग्रुप्स होते हैं, वो बात ठीक कर रहे हैं कि ये चीज़ें जो है ये तहकीकात करवाने की ज़रूरत है। ये कुछ वही बात पहले जिस तरह हमने की कि ये पहला वाक़या नहीं है। ये देखें आप, कोई ना कोई इस तरह का वाक़या कुछ ना कुछ अरसे बाद पाकिस्तान में कहीं ना कहीं ज़रूर सरजद हो रहा है। आप तारीख को उठा के देखें। अभी मैं बात कर रहा था मर्दान यूनिवर्सिटी की, मर्दान यूनिवर्सिटी में एक मिसाल लड़के का कत्ल हुआ जी, तो उस वक्त भी इस तरह हजूम में उसे मारा गया जी। एक स्टूडेंट को चोरी का इल्जाम लगाकर, रेहान नाम का स्टूडेंट था, उसको मार दिया गया। एक बहावलपुर की इस तरह के बहुत सारे वाक़यात हैं। यूनिस साहब, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि बहुत सारे वाक़यात हैं जो रोनवा हो रहे हैं पाकिस्तान में, और प्रॉपर मेरे ख्याल में इस पर जो है एक कानून बनना चाहिए ताकि ऐसे जो वाक़यात हुए वो दोबारा से रोनमा ना हो। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, आप रहिए हमारे साथ। नोयत का वाक़या नहीं है, बल्कि इस तरह से बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो रोनमा हो चुके हैं। तो क्या कहेंगे
کہ کیوں ہوتے ہیں ایسے واقعات؟ ارم، ہم بات کر رہے تھے، ابھی ہمارے ساتھ پروفیسر صاحب بھی موجود تھے، ہم بات یہ کر رہے تھے کہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، پہلے بھی اس طرح کے واقعات رونما ہوتے رہے ہیں۔ ارم، جب تک آپ دیکھیں کوئی بھی واقعہ پیش آتا ہے، کسی بھی جگہ آتا ہے، جب تک آپ اس کے ملزمان کو سخت سزا نہیں دیتے، جب تک جو غفلت کے ذمہ دار ہیں ان کو سزا نہیں دیتے، تو پھر واقعات رکتے نہیں ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی نہیں، پہلے واقعے میں کس کو سزا ہوئی تھی۔ سیال کوٹ میں ہی دو بھائیوں کو دن دہاڑے انہوں نے تشدد کر کے مار دیا، موٹر سائیکلوں کے پیچھے ان کو گھسیٹتے رہے، ان کا وہ حال کیا گیا کہ سارے زمانے نے تماشا دیکھا، اور بچوں کا بعد میں پتہ چلا جی ایک قرآن تھا، دوسرا بھائی بھی بے قصور تھا، ان پہ جو الزام لگایا گیا وہ جھوٹا ثابت ہوا۔ اس وقت کے وزیر اعظم نے، اس وقت کے وزیر اعلیٰ نے، وہاں کے جو ڈی پی او تھے ان کو انہوں نے سخت سزا کے طور پر فوری نہ صرف تبدیل کیا، بعد میں پوسٹنگ نہیں دی۔ ان کو ایک عرصے تک جب پتہ چلا کہ پوسٹنگ نہیں دی گئی تو پولیس افسران میں یہ پر خوف ہوتا ہے کہ اگر کوئی غلط کام ہو گیا تو ہمیں سخت سزا ملے گی۔ بالکل ایسے ہی آپ نے دیکھا ہے ٹی ایل پی کا لاہور میں واقعہ پیش آیا ہے، تبادلوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہوا۔ بالکل ہمارے اتنے ملازمین شہید ہو گئے ہیں، ایک غلط پالیسی کی وجہ سے، ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے لاہور میں ان کو روکا نہیں گیا، تو وہ جب سڑکوں پہ نکلے، جب وہ چلتے گئے، روکنے والے جو بھی ان کے سامنے آیا انہوں نے اسے مارا، جو بھی ان کے راہ میں رکاوٹ بنا انہوں نے اسے ہٹانے کے لیے ہر طرح سے جو وار کر سکتے تھے کیا۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں یونس صاحب۔ یہاں پر ہمیں اس وقت جوائن کر چکے ہیں سینئر کرائم رپورٹر ہیں مجاہد شیخ صاحب۔ سر ویلکم کرتی ہوں آپ کو پروگرام سیاسی پلان میں۔ آپ کیا کہیں گے سانحہ سیالکوٹ پہ؟ سر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی میں آپ کی آواز سن پا رہا ہوں، ذرا جی سوال جو پوچھیے۔ سر آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو سانحہ سیالکوٹ پیش آیا ہے اس کی کیا وجوہات ہیں، یہ کیوں سانحہ پیش آیا؟ شیخ صاحب بتائیں کہ سانحہ سیالکوٹ دن دہاڑے پیش آیا ہے، سارے لوگ آپ نے دیکھا وہاں جو کر رہے تھے، فوٹیج بن رہی تھی، موبائل سارے اوپر تصویریں بنا رہے تھے، کہاں سوچ کی جو انتظامیہ تھی، کیوں یہ پیش آیا ہے؟ یونس بھاٹ صاحب، سیالکوٹ ایک بڑا ہی خوبصورت شہر ہے، لیکن بدقسمتی سے یہاں پر سیالکوٹ سے جڑے ہوئے 3 واقعات ایسے ہو چکے ہیں اب تک جن کو یاد کر کے یقیناً جو ہے وہ دل خراش واقعات ہیں، جس میں بہت سال پہلے کی بات ہے کہ 2 ایسے نوجوان جن کو ڈاکو سمجھ کر اسی طرح سے لوگوں نے تشدد کا نشانہ بنا کر انہیں قتل کر دیا تھا۔ یہ بھی واقعہ سیالکوٹ میں آیا تھا، پیش آیا تھا، آپ کو یاد ہوگا۔ پھر اسی طرح سے ایک واقعہ، یقیناً وہ شہر سیالکوٹ کے اندر تو واقعہ وہ پیش نہیں آیا، لیکن اس سیالکوٹ کے نام کے ساتھ منسوب موٹر وے جو واقعہ ہوا خاتون کی زیادتی کا، وہ بھی ایک واقعہ پیش آیا۔ اور اسی طرح سے یہ اب سری لنکا کے شہری جو وہاں پہ ملازمت کرتے تھے ان کے ساتھ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اس میں اصل میں تو جو ہماری معاشرے کی اور ہماری سوسائٹی کے معاملات ہیں اس کو آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک اس انتہا پسندی تک جانے کے معاملات جو ہیں وہ بڑے ہی افسوسناک ہیں۔ کسی محکمے کا یا کسی حکومت کا جو ہے وہ قصور نہیں ہے، البتہ یہ ہماری سوسائٹی میں اور ہماری پرورش میں اور ہماری ذہنی جو ہم آہنگی ہے اس کے حوالے سے یہ واقع اس طرح کے آتے ہیں۔ لیکن جہاں تک بات کی جائے جو اس ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے محکمے اور ڈپارٹمنٹ بنائے گئے ہیں، اس میں سیر فہرست جو ہے وہ پنجاب پولیس یعنی کہ سیالکوٹ پولیس ہے۔ اور آپ کو بھی یاد ہے کہ جب یہ واقعہ پہلا جس کا میں نے ذکر کیا کہ 2 نوجوان جو ڈاکو سمجھ کر وہاں پر اسی طرح سے دن دہاڑے لوگوں نے ان پر اس قدر تشدد کیا کہ انہیں قتل کر دیا گیا تھا، تب بھی اسی طرح کا ایک واقعہ پیش آیا تھا۔ ان لوگوں کی جو ہے وہ انتہا پسندی اس حد تک رہی کہ وہ دونوں نوجوان جو ہے وہ موقع پر ہی دم توڑ گئے تھے۔ شیخ صاحب یہ تو جو لوگ تھے انہوں نے کیا، جو مقامی رہائشی تھے ان کی طرف سے پیش آیا۔ انتظامیہ یہ جو واقعہ اتنا بڑا پیش آ گیا، اب آئی جی بھی نوٹس لے لیا، سی ایم نے بھی نوٹس لے لیا، پرائم منسٹر نے بھی لے لیا، بھائی اس وقت سارے لوگ وہاں
پہ ہوئی ہے تو حلقہ بندی وہ جو علاقہ بندی ہے اس کے اوپر بحث جاری رہتی ہے. تو اب اسی طرح کا یہ واقعہ جب پیش آیا اتنا وقت گزرنے کے باوجود کہ اندر اتنی ہنگامہ رائی ہوئی, پولیس کو اطلاع بھی دی گئی اور پولیس کا رسپونس جو ہے وہ بڑا افسوسناک ہے. پورے پنجاب میں یہ معاملہ ہے, صرف سیالکوٹ کی یا لاہور کی بات اگر کی جائے تو رسپونس جو ہے پولیس کا اسی طرح سے ہی ہوتا ہے, کیونکہ ہماری روایت, ہمارا کلچر پولیس کا یہ بن چکا ہوا ہے کہ ہمیشہ کچھ ہونے کے بعد جو ہے وہ نوٹسز دیے جاتے ہیں. راؤ سردار صاحب کے بارے میں بھی بڑی توقعات تھی, بڑی امیدیں تھی لوگوں کو, پنجاب پولیس کو بھی بڑی امیدیں تھی, لیکن یہ صرف معاملہ نوٹسز تک رہ گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی نوٹس لیا, پرائم منسٹر صاحب نے بھی نوٹس لیا, سب نے نوٹسز لیے, لیکن یہ بات نوٹسز کی اب اس لیے ہوتی ہے کہ اس ہرارکی کو, اس جو پشیمانی ہے یا جو ندامت ہے اس کو مٹانے کی کوشش کی جاتی ہے. کیوں اس طرح کے واقعات خدا نہ خواستہ اگر کسی علاقے میں یا کسی شہر میں ہوتے ہیں تو پولیس اپنا وہاں پہ پہنچنے کا معاملہ, وقت کی کمی جو ہے اس کو مکمل کیوں نہیں کر پاتی ہے. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. یونس پاٹ صاحب, آپ کو بھی پتا ہے کہ جو وہاں پہ ڈی پی او ہے عمر سعید صاحب, وہ پنجاب پولیس کے بیسٹ ڈی پی اوز میں شمار ہوتے ہیں. اس بات کی آپ بھی ٹائپ کریں گے, میاں والی میں وہ رہے تو ان کو ایوارڈ بھی دیے گئے. اب وہ سیالکوٹ میں تعینات ہے تو وہاں پہ بھی ان کو ایک تصور یہ کیا جاتا تھا کہ بہت اچھے آفیسر کے طور پہ کام کریں, لیکن جب بھی اس طرح کے بڑے معاملات, بڑے واقعات ہوتے ہیں تو وہ اچھی کارکردگی دکھانے والے پولیس افسران کی جو سمجھ بوجھ ہے, جو ان کا ویژن ہے, وہ نہ جانے کہاں چلا جاتا ہے. تو شیخ صاحب پلیز, میں آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتا. دیکھیں وہ میاں والی میں کام کر کے, ہاڑی میں کر کے گئے, وہاں انہیں کسی بڑے واقعہ سے پالا نہیں پڑا. دیکھیں آپ ان کی ایڈمنسٹریشن یہاں نظر آنی تھی, وہ فیصلے نہیں کر سکے. سرے عام لوگ وہاں اس کو مارتے رہے, اس کی لاش سیڑتے رہے, لاش پر ڈنڈے برساتے رہے, نیوز چینل موقع پر پہنچ کر ان لوگوں کے انٹرویو کرتے رہے, پولیس منہ دیکھتی رہ گئی. سنا ہے کہ آپ نے بالکل, یونس بھٹ صاحب آپ نے بالکل درست کہا کہ جہاں پہ وہ تعینات رہے وہاں پر اس طرح کا کوئی واقعہ نہیں ہوا, لیکن میں اس ایوارڈ کی بات کر رہا ہوں جو پولیس ڈپارٹمنٹ نے ان کو دیا. یہ آپ نے یا میں نے یا حکومت پنجاب نے یا پنجاب یا پاکستان کی عوام نے نہیں دیا. اب ہونا تو شیخ صاحب, اب ہونا تو پھر یہ چاہیے نا کہ انہیں جو ریوارڈ دیے گئے وہ واپس لیے جائیں اور انہیں اس واقعے میں سزا دی جائے. بالکل بھائی آر پی او اس کو فون کرتا رہے, آر پی او اس کو فون کرتا رہے اور اس نے سنی انسنی کر دی. آر پی او گجرانوالہ سے نکل کر سیالکوٹ پہنچ گیا, کتنے کم از کم جی ڈی روڈ کے راستے 1.5-2 گھنٹے کا راستہ ہے. اس نے جا کے علاقہ سارا ناکہ بندی کروائی اور اس نے کہا بندوں کو پکڑے. لیکن کیا کرتا رہا. یونس بھٹ صاحب مجھے ایک بات بتائیں کہ پاکستان میں کوئی ایسا بڑا واقعہ, خاص کر پنجاب میں ایسا کوئی واقعہ ہو جس میں قصوروار ہو اور ان کو سزا بھی دی گئی ہو اور اس پہ عمل درآمد ہوا ہو. آج تک آپ دیکھیں کہ جتنے افسران, چاہے وہ ثانیہ ماڈل ٹون ہو, چاہے وہ ثانیہ ساہیوال ہو, جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں ان کو وقتی طور پر ہٹایا ضرور جاتا ہے, لیکن ان کو سزا مستقل طور پر نہیں دی جاتی ہے. گریٹر اقبال پارک میں ہونے والے واقعے پہ جن افسران کو ڈی اے جی لاہور اس وقت کے جو تھے ان کو ہٹایا گیا تو کیا ان کو سزا ملی؟ ان کو ڈی اے جی آپریشن پنجاب کے طور پر بٹھا دیا گیا. یہ تو حکمرانوں کی یا حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ایسے افسران جو نااہل طور پر ثابت ہو جاتے ہیں, جن کی نااہلی ان کی کام چوری ثابت ہو جاتی ہے, ان کو دوبارہ فیلڈ پوسٹنگ جو ہے وہ کیوں دی جاتی ہے. یہ تو ان حکمرانوں کا قصور ہے یا ان حکمرانوں کی غلطی ہے کہ ایسے افسران کو وہ دوبارہ فیلڈ میں کیوں آنے دیتے ہیں. آج تک دیکھیں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ عمر سعید ملک جو ڈی پی او سیالکوٹ ہے ان کو سزا دی جائے, تو صرف سزا دینا اس بات کا حل نہیں ہے. آج تک سری لنکا کا جو واقعہ ہوا تھا کرکٹ ٹیم کا, اس میں ملوث پائے گئے افسران جن کا لکھا گیا تھا کہ یہ موقع پر موجود نہیں تھے, اس میں آپ کے موجودہ ڈی اے جی آپریشن ایس این یونس جن کا آج ہی تبادلہ ہوا ہے وہ بھی اس میں شامل تھے. تو کیا ہوا کہ کون سے لوگ ایسے تھے کہ جن کو سزا ملی اور اس پر عمل درآمد ہوا؟
किसी पर अमल दरामद नहीं होता है। जी। वक्ती तौर पर प्रेशर को कम करने के लिए, गैर मुल्की प्रेशर को खत्म करने के लिए इस तरह के इक़दामात किए जाते हैं, लेकिन जी। अमली तौर पर, मुस्तकिल तौर पर ऐसा नहीं होता यूनुस पार लेकिन साहब। वो आप ठीक कह रहे हैं शेख साहब, मैं आपकी बात से यहाँ तक इत्तेफाक करता हूँ। सानिया श्रीलंका टीम का जो वाकया था उस पर बाद में एक इंक्वायरी अमल में लाई गई। उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब ने जो भी मौके के अफसर थे, जो उसमें जिम्मेदारान ठहराए गए, उनकी ये फाइल पर लिख दिया गया था कि ये अब पंजाब में दोबारा नौकरी नहीं कर सकेंगे। बाद में उनकी एक मुश्किल तौर पर इंक्वायरी अमल में लाई गई। उस इंक्वायरी में उन अफसरान को बेगुनाह करार दिया गया, इसलिए वो अफसरान दोबारा पंजाब में तैनात भी हुए। ये तो फिर इंक्वायरी करने वालों का कसूर था ना, वो तो इस इंक्वायरी में बेगुनाह साबित हुए। ऐसे यूनुस भी बेगुनाह साबित हो गया, इस तरह की और डॉक्टर अहमद राजा को भी बेगुनाह क्यों की जाती है? अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए उस एक इंक्वायरी जब जिसमें कसूरवार करार दे दिया जाता है, तो इस तरह की इंक्वायरियां दोबारा इसलिए करवाई जाती हैं कि उन चहीते अफसरान को या उन अफसरान को दोबारा से फील्ड में ला जाए। तो उसके लिए इस तरह की दोबारा इंक्वायरियां की जाती हैं। किसी को देखें, आपको भी पता है, जब भी इस तरह के मामलात होते हैं जिसपे एक्शन ना लेना हो, जिसपे कार्रवाई ना करनी हो, तो फिर उसके लिए कमेटियां तश्कील दी जाती हैं। फिर कमेटियां जो है वो हुकूमत खेलती है, और जो कसूरवार होते हैं वो उसी तरह से दोबारा से अपनी सीटों पे कुछ अरसे के बाद आकर बैठते हैं, और मामला फिर वही चलता है। और जब आप देखें कि सानिया जो श्रीलंकन टीम का मामला हुआ था, आपको याद होगा कि उसमें मुलविस जितने अफसरान थे, इस वक्त कुछ उनमें से डीपीओज हैं, कुछ डीआईजी हैं, कोई बंदा भी ऐसा है जो सजा हासिल करने के बाद अपनी नौकरी से बर्खास्त हो गया हो या नौकरी उसको हटा दिया गया हो, कुछ भी ऐसा नहीं। शेख साहब, मैं ये बताता चलूं, वो उस वक्त का जो बर वक्त एक्शन था वो वज़ीर आला पंजाब का था। उस एक्शन के तहत उन्हें हटाया गया, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई, और बाद में जो इंक्वायरी हुई उसमें डॉक्टर अहमद राजा जो इस वक्त सीपीओ फैसलाबाद है वो भी बेगुनाह साबित हुए। एहसन यूनुस जो एसपी सिविल लाइन थे वो भी बेगुनाह साबित हुए। अब राय इजाज वो तो इंक्वायरी में खैर बात यानी कि बेगुनाह हो गए। बात करने का मकसद ये है कि जो अब हुआ है वाकया, इसमें आईजी पुलिस, इसमें वज़ीर आला पंजाब, इसमें इमरान खान ने इंतजामिया के खिलाफ क्या एक्शन लिया है? ये तो कहा गया कि जी दहशतगर्दी का पर्चा दे दिया है, ये तो कह दिया गया जी कि जी उनको पकड़ दकड़ की जा रही है। तो ये पकड़ दकड़ तो ये कोई हाल तो नहीं है, ये तो ठीक है। आप देखेंगे उन लोगों को गिरफ्तार कर लेंगे, ये उनको चालान करेंगे, उनको जनाब कल को सजा के लिए ये प्रोसिक्यूशन से कहेंगे जी इनको सजा दिलवाई जाए, सारे कुछ अपनी जगह पे होते रहेंगे। अब जो नाहल पुलिस अफसरान है, जो देखे आपने देखा होगा वीडियो में पुलिस के मुलाजिम भी नजर आ रहे हैं जी, बिल्कुल, जब उसको घसीटा जा रहा है, डंडे बरसाए जा रहे हैं। यूनुस भाट साहब, आप इस बात को तस्लीम करेंगे कि मैंने वही बात कही कि जो इंक्वायरी, अगर आप इस बात का मुतालबा करते हैं आवाम के, और जो कुछ मीडिया पर सामने आया, जो हकायक सामने आए, अगर आप ये मुतालबा करते हैं कि कसूरवार को सजा दी जाए, बिल्कुल दी जानी चाहिए, लेकिन उसके साथ एक लाइन और शामिल कर लें कि सजा मुस्तकिल बुनियादों पर दी जाए। ये ना हो कि जो कसूरवार हो, जो पुलिस डिपार्टमेंट के हो या चाहे जिला इंतजामिया के हो, चाहे वो फैक्ट्री मालकान हो या फैक्ट्री वर्कर हो, वो भी कसूरवार हो, उसको सजा जो है वो मुस्तकिल बुनियादों पर दी जानी चाहिए। क्या आपको ये नहीं लगता कि आज अगर ये इंक्वायरी होती है किसी के खिलाफ तो उसको सजा जरूर दी जाएगी वक्त दिखाने के लिए, और हुकूमत जो है वो अपना प्रेशर कम करने के लिए जरूर करेगी, लेकिन कुछ अरसे बाद क्या होगा कि वही डीपीओ, वही पुलिस अफसरान जो मौके पर मौजूद थे और हाथों पे हाथ धरे खड़े रहे, उन्होंने कुछ नहीं किया, कल किसी न किसी और जगह पर तैनाती उनकी होगी। इसलिए क्यों कहा जाता है कि महकमा पुलिस में सियासी मुदाखलत को खत्म करना होगा। जब तक सियासी मुदाखलत ये खत्म नहीं होगी, इंडिपेंडेंट नहीं किया जाएगा पंजाब पुलिस को या लाहौर पुलिस को या सियालकोट पुलिस को, पाकिस्तान की पुलिस। शेख साहब, प्रोग्राम का टाइम ना खत्म होने को जा रहा है। आपकी बात से ये मेहरबानी आपने जो बताया, हम आपकी कुछ बातों से इत्तेफाक करते हैं, कुछ से नहीं भी करते। पता ये चला है कि निज़ाम अदल बड़ा कमजोर है जो हमारा सिस्टम चलाने वाला है। तो इरम, आप क्या कहती हैं इस पे? आपने सारा सुना शेख साहब को? बिल्कुल, शेख साहब बिल्कुल ठीक कह रहे थे। और जैसा कि ये ना सिर्फ सानिया सियालकोट बल्कि इससे पहले मिशाल खान का कत्ल भी बेदर्दी से किया गया, और सियालकोट में ही 2 सगे भाइयों को बेदर्दी से मारा गया,
اور اسی طرح سے جو ہے وہ بہاولپور کی یونیورسٹی میں ایک استاد کو شاگرد کی جانب سے گولی مار دی گئی تھی. اور ڈیفینیٹلی میرے خیال میں ریاست کو کچھ ایسا کرنا چاہیے تاکہ ایسے جو دل سوز واقعات ہوتے ہیں وہ دوبارہ اس معاشرے میں، اس سوسائٹی میں، اس ملک میں رونما نہ ہوں. ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.